سامعین اکرام، علماء اہل سنت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بابا زمین درود پاک میں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم، صلو علی صلاتا و سلام دائمنا و دالک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں اپنے عادت کے مطابق حضور اشتیاق علم زیادہ شہبازی علیہ رحمہ کی دستے مبارک سے لکھی ہے نعت پاک آپ لوگ تک پہنچا رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ ہم شمع رسالت سے، کہہ دیجئے مجل کے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہم شمع رسالت سے لو دل کی لگاتے ہیں، ہم شمع لفظوں کی انانیاں بس پا یہی ہوتی ہے، لفظوں کی انانیاں بس پا یہی ہوتی ہے، لفظوں کی انانیاں بس کر دیے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔